अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। इंडियन आर्मी चीफ जनरल नरवाने जो हैं, उन्होंने सऊदी अरब का 4 रोज़ा दौरा किया और उसके बाद 2 दिन का उनका यूएई का दौरा था। इस दौरे के ऊपर बड़ी बातें हुई और एक बात बड़ी वाज़ेह है कि मोहम्मद बिन सलमान जो कि सऊदी वली अहद हैं, वो इस वक्त नरेंद्र मोदी की मोहब्बत में बिल्कुल पागल हो चुके हैं और तमाम तर चीज़ें जो हैं वो नरेंद्र मोदी के हवाले से और जो जो उसकी ख्वाहिशात हैं उन्हें पूरा किया जा रहा है। जनरल नरवाने का दौरा भी इसी सिलसिले की एक कड़ी था, लेकिन इस सब के अंदर सोशल मीडिया पर कुछ फुटेजेस बड़ी वायरल हुई हैं और इन फुटेजेस ने कुछ और कहानी बयान की है। मोहम्मद बिन सलमान जो मर्जी कर ले, इतना आसान नहीं होता नॉर्मली किसी भी फौज के दिल से या लोगों के दिल से किसी दूसरे मुल्क के लिए जज्बात जो हैं उन्हें ख़त्म करना। सऊदी अफवाज जो हैं उनके दिल आज भी पाकिस्तानियों के साथ हैं। 2 बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस जो हैं जिनका हवाला आज की हम अपनी इस वीलॉग में आपके सामने रखेंगे। एक है अगस्त की, जिसमें पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सऊदी अरब जाते हैं और ये वो दौरा होता है जिसके अंदर पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ हालात कशीदा थे। जब शाह महमूद ने सऊदी अरब और ओआईसी के ख़िलाफ़ बयान दिया तो ज़रा मामलात को ठंडा करने जनरल बाजवा गए। बहुत से लोगों ने ये बात की और सऊदी अरब की तरफ से कहा जा रहा था कि सर्द महरी है। उस फुटेज में क्या कुछ था। और दूसरी इंपॉर्टेंट फुटेज है जनरल नरवाने की, सऊदी अरब के जो चीफ हैं, चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, उनके साथ मुलाकात की। इसके अंदर बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो वाज़े हो चुकी हैं। ये तमाम तर चीज़ें और आगे चल के क्या होने वाला है और किस तरह सऊदी फ़ौज जो है वो मुख्तलिफ है और क्यों सऊदी फ़ौज के दिल से पाकिस्तान इतनी आसानी से नहीं निकल सकता, चाहे मोहम्मद बिन सलमान कुछ मर्जी कर लें, ये आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हक़ाइक़ पर मबनी सच्ची और मुस्तनद ख़बरें मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में पेश करते रहें। ख़वातीनो हज़रात, पाकिस्तान के सऊदी अरब के साथ बिगड़ते हुए ताल्लुकात और भारत की सऊदी अरब और यूएई के साथ बढ़ती हुई क़ुर्बतें जो हैं ये किसी से ढकी छुपी नहीं हैं और इनकी आपस में जो इत्तेहाद बढ़ चुका है, इनकी तमाम तर जो चीज़ें हैं ये एक दूसरे के बिल्कुल करीब हो चुके हैं। ये पूरी दुनिया ने देखा है। सऊदी अरब के अंदर और यूएई के अंदर पाकिस्तानी मज़दूरों को चाहे रिप्लेस करने का प्रोग्राम हो भारतीयों के साथ, और फिर पाकिस्तानी आर्मी को रिप्लेस करने का प्रोग्राम हो मुत्तहदा अरब अमारात के अंदर और सऊदी अरब के अंदर, ये किसी से भी ढका छुपा नहीं है। ये सब कुछ मोहम्मद बिन सलमान करना चाहते हैं और दूसरी जानिब यूएई के अंदर मोहम्मद बिन जैद करना चाहते हैं। लेकिन हम फॉर द टाइम बीइंग यूएई और मोहम्मद बिन जैद को साइड पे रखते हैं और डिस्कस करते हैं कि सऊदी अरब के अंदर मुलाकातों में क्या हुआ, मोहम्मद बिन सलमान क्या चाहता था और हकीकत में क्या कुछ हुआ। इस चीज़ को थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं। सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान की जो आर्मी है वो सऊदी अरब की डिफेंस फोर्सेस को ट्रेनिंग देती है। उनकी तमाम तर जो ट्रेनिंग है A to Z उसकी जिम्मेदारी पाकिस्तानी फ़ौज के पास है। वहाँ का जो नेशनल डिफेंस कॉलेज है उसमें पाकिस्तानी फ़ौज के अफसरान जाते हैं, जवान जाते हैं और वो उनकी ड्रिल्स करवाते हैं। उनकी A to Z जो मिलिट्री बेस्ड ट्रेनिंग है, जो प्रैक्टिकल पार्ट ऑफ द एक ट्रूप की जो ट्रेनिंग होता है वो पाकिस्तान की मिलिट्री करती है। अब आप खुद इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं कि एक जो बंदा है, एक जो आर्मी का एक ऑफिसर है, बेशक वो सऊदी अरब का है, एक तो उसकी मजहबी वाबस्तगी है, वो इजीली रिलेट कर सकता है टू अ मुस्लिम सोल्जर, और दूसरा जिस सोल्जर ने या जिस आर्मी ने या जिस मुल्क की आर्मी ने उसे ट्रेन किया है, उसे सब कुछ सिखाया है और इतने लंबे अरसे तक उसे सिखाया, उसकी ट्रेनिंग के दौरान उसके बाद उसके तमाम तर वॉर कोर्सेज करवाए, उसकी प्रमोशन के कोर्सेज करवाए, तो उसके दिल से इतनी आसानी से आप उस मुल्क को यक जुम्बिश कलम या विद इन फ्यू सेकंड्स या एक पॉलिटिकल डिसीजन की वजह से नहीं निकाल सकते। अब मोहम्मद बिन सलमान 2 वजूहात हैं जिनकी वजह से वो भारत की तरफ माइल हैं और पाकिस्तान से अलग हैं। एक तो एक इकनॉमिकल रीज़न है कि मुआशी फ़वाइद की खातिर मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान से उन्हें लग रहा है कि भारत के साथ उन्हें मज़ीद बेहतर चीज़ें होंगी और पाकिस्तान को तो मदद ही करनी पड़ती थी हमेशा, भारत से शायद हमें ट्रेड करके कोई मुआशी फ़ायदा मिल जाए। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मोहम्मद बिन सलमान की है वो एक तो अपनी पोजीशन स्ट्रॉन्ग करना, दूसरा इस वक्त यहाँ पर ख़ित्ते में पाकिस्तान, तुर्की, रशिया, चाइना और ईरान है, तो दूसरी तरफ सऊदी अरब जो है वो इसराइल और अमेरिका की आंख का तारा है और भारत भी इसराइल और अमेरिका की आंख का तारा है। तो अमेरिका और इसराइल की पूरी कोशिश होगी कि उसके जो 2 बड़े
قریبی اور چہیتے اتحادی ہیں وہ اکٹھے ہو جائیں. اس کا ثبوت ابھی ریسنٹلی محمد بن سلمان نے دیا. مسلمان تھے وہ، بھارتی مسلمانوں کو، اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کے سامنے رکھوں. بھارتی مسلمان جو ہیں ان کی جو صورتحال ہے، اور بھارتی مسلمان جو ہیں وہاں پر بھارت میں جو مزدور، سعودی عرب کے اندر جو بھارتی مزدور ہیں جو کہ جنہوں نے احتجاج کیا نریندر مودی کے مسلمان مخالف بل کے خلاف، اور کوئی بہت متشدد احتجاج نہیں تھا، ایک پیسفل، صرف اور صرف ہاتھ میں بینر اور پلیک کارڈز پکڑے، انہیں ابھی بھارت نے ڈی پورٹ کیا ہے، صرف اور صرف نریندر مودی کی دوستی میں ایک قدم آگے رکھتے ہوئے اور مسلمانوں کے ہی خلاف چیزیں کر دیں. اب میں اگر آپ کو بتاؤں کہ ابھی ریسنٹ کیا ہوا ہے. جنرل نروانے کا دورہ ہوا، یہ بھی کرونا کے دنوں میں تھا، اور جنرل باجوہ کا دورہ بھی کرونا کے دنوں میں تھا، اگست کا. ان کی فوٹیجز سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہو رہی ہیں. جو آفیشیل فوٹیجز ریلیز کی گئیں سعودی عرب کی منسٹری آف ڈیفنس کی طرف سے، ان کا عربی کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اور عربک میں ساتھ کیپشنز لکھی ہوئی ہیں. ساتھ ہی ساتھ کچھ فوٹیجز ہیں جن کی آڈیو نہیں ہے، لیکن جس طرح سے ISPR کا پریس ریلیز ہوتا ہے اسی طرز کا. ایک ہے استقبال جنرل قمر جاوید باجوہ کا، اور دوسرا استقبال ہے بھارتی آرمی چیف جنرل نروانے کا. بھارتی آرمی چیف کے استقبال کو بہت ہی، اگر اس کے ساتھ کمپیئر کیا جائے تو اگر کہا جائے کہ زمین آسمان کا فرق تھا تو یہ غلط نہیں ہوگا. پہلی چیز، جنرل قمر جاوید باجوہ کو باقاعدہ باہر آ کر ریسیو کیا گیا، انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، اور سب سے امپورٹنٹ، دونوں چیفز نے ایک دوسرے کو سیلوٹ کیا. انڈین آرمی چیف سے جب سعودی چیف آف جنرل سٹاف، یعنی باقی نیچے والے افسر تو سلوٹ مارتے رہے انہیں، جب سعودی چیف آف جنرل سٹاف ملے تو انہوں نے اپنی ٹوپی نہیں پہنی تھی. یہ ٹوپی نہ پہننے کی کہانی یہ ہوتی ہے کہ جب کسی فوجی نے ٹوپی پہنی اور اس کے سامنے کوئی اور یونیفارمڈ فوجی آئے ٹوپی پہن کے تو اسے سلوٹ مارنا ہوتا ہے یا اپنے سے سینئر کو سلوٹ کرنا ہوتا ہے. لیکن ملٹری کی ٹیکنیکل ٹرمز میں اور ان کے جو رولز ہیں اس میں پوری دنیا میں یہ پریکٹس ہے کہ جب آپ نے اپنی کیپ نہ پہنی ہو تو آپ سلوٹ نہیں کرتے. اب بھارتی جنرل نروانے جو ہیں وہ آئے، انہوں نے سلوٹ کیا، اور سعودی چیف آف جنرل سٹاف نے ایسے سلام کر دیا. کرونا میں ظاہری بات ہے ہاتھ نہیں ملاتے. اس کے اندر ایک بڑی وجہ تو یہ ہے کہ ان کے دلوں میں نہ ہی انہیں کوئی بہت زیادہ پروٹوکول دیا گیا، سویلین جو لیڈرشپ ہے اس کی طرف سے دیا گیا، لیکن ملٹری لیڈرشپ کی طرف سے ذرا سا بھی انہیں پروٹوکول نہیں دیا گیا. اب جنرل باجوہ کا جو دورہ ہے یہ انتہائی کشیدہ حالات میں ہوا، جس میں بھارتی میڈیا نے پروپیگنڈا کیا کہ شاہ محمود کے بیان کے بعد جنرل باجوہ وہاں پر گئے ہیں، جنرل باجوہ وہاں پر حالات کو ٹھیک کرنے گئے ہیں، جنرل باجوہ سے محمد بن سلمان نے ملاقات سے انکار کر دیا ہے، اتنی سرد بحری ہے، اتنی کشیدگی ہے. اس سب کے باوجود، اگر آپ سب کو مان لیں بھارتی میڈیا کی باتوں کو، اس کے باوجود جنرل باجوہ کو تاریخی پروٹوکول دیا گیا. لیکن جنرل نروانے کے ساتھ بالکل بے رخی اور سرد مہری کا بالکل ایک پروفیشنل سی انوائرمنٹ کے اندر نہ سلوٹ کیا گیا. جنرل نروانے نے سلوٹ کیا لیکن انہوں نے آگے جوابی بالکل سلوٹ نہیں کیا، کوئی برابری کی سطح پر بات نہیں ہوئی. اور یہ اس چیز کو واضح کرتا ہے کہ ایک تو سعودی عرب کی جو فوج ہے اس کی بہت زیادہ ایسوسیشن ہے، اور اسے پولیٹیکل ڈیسیژن یا پولیٹیکل فائدے کے لیے اٹھائے گئے ایک فیصلے کی وجہ سے اتنی آسانی سے، اتنی ایزیلی اسے بالکل وائپ آؤٹ نہیں کر سکتے. ہماری اس ویڈیو بنانے کا مقصد ایک تو بھارتیوں کو آئینہ دکھانا ہے، دوسرا پاکستانی بھائیوں کو بھی یہ دکھانا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ معاشی فوائد کی خاطر سعودی ولی عہد جو ہیں محمد بن سلمان وہ بھارت کی طرف زیادہ جھکاؤ رکھتے ہوں، لیکن سعودی افواج اور عوام کے دلوں میں آج بھی پاک فوج کے لیے عزت ہے، پاک فوج کی قربانیوں کا اثر پایا جاتا ہے. اور جو عرب وار کے اندر ہم نے ان کی مدد کی اسرائیل کے خلاف، اس کے متعلق وہاں پر بہت زیادہ پاکستان کا ریکارڈ آج بھی کیا جاتا ہے. تو اس چیز کو بڑی سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ بھارتیوں کے لیے بالخصوص بڑی امپورٹنٹ ویڈیو ہے جو اس جنرل نروانے کے دورے کے اوپر جشن منا رہے ہیں، جنرل نروانے کے دورے کے اوپر بغلیں بجا رہے ہیں، جنرل نروانے کے دورے کو تاریخی بتا رہے ہیں، اور اس کے اندر کر رہے ہیں کہ شاید پتہ نہیں کیا کچھ ہو گیا ہے اور پاکستان کے ساتھ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. بلا شبہ ہمارے لیے دس از اے میٹر آف کنسرن، بلا شبہ یہ ہمارے لیے بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے. ہم اس پر دکھے بھی ہیں، ہم اس پہ اوپر نظر بھی رکھے ہوئے ہیں، اور ہمیں یہ بھی ادراک ہو چکا ہے کہ سعودی عرب کے جو ولی عہد ہیں، میں پورے سعودی عرب کی بات نہیں کر رہا، سعودی عرب کی جو ولی عہد ہے محمد بن سلمان، ان کی پالیسی اب بھارت نواز پالیسی ہے، ان کی پالیسی اب مودی نواز پالیسی ہے، اور ان کی پالیسی اب پاکستان مخالف پالیسی ہے. لیکن بھارتیوں کو اس بات کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ اتنا آسان بھی نہیں ہے کہ ایک شخص کی وجہ سے اور اس کے ایک فیصلے کی وجہ سے آپ سال ہا سال اور دہائیوں سے جو تعلق ہے اسے اس طرح سے ختم کر دیں اور اس تعلق کو کمپلیٹلی وائپ آؤٹ کر دیں.
تو بھارتیوں کو اس بات کو یاد رکھنا ہوگا اور بھارتی میڈیا کو بھی ان باتوں کا پتہ ہونا چاہیے۔ آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو اور اس پیغام کو بھی آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اپنی قیمتی رائے، چاہے ہماری اپریسیشن ہے چاہے ہمارے اوپر تنقید ہے، لیکن کامنٹ سیکشن میں اس کا ضرور اظہار کریں، کیونکہ یہ تمام تر ویڈیوز آپ کے لیے ہیں، تو آپ کی جو رائے ہے وہ ہمارے لیے بڑی مقدم ہے، اور ہم اسے اپنی اگلی آنے والی تمام تر ویڈیوز میں بہتری کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو اس کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ مختوم صاحب کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔